अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में खुशामदीद और मैं हूं आपका मेज़बान नजम अली खान। नाज़रीन, प्रोग्राम के आज पहले हिस्से में हम बात करेंगे लाहौर हाईकोर्ट बार के इंतखाबात हुए। इंतखाबात में जो सदारती उम्मीदवार थे उनसे भी आपने तफसीली बातचीत सुनी, जो सेक्रेटरीशिप के उम्मीदवार थे उनसे भी तफसीली बातचीत हुई। आखिर में एक भरपूर प्रोग्राम भी हुआ। इंतखाब के नताइज जो हैं वो भी सामने आ चुके हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि जब हम वकला की बात करते हैं, जब हम अदलिया की बात करते हैं, तो हमारी और आपकी तवक्कुआत बहुत ज़्यादा हैं। अभी भी हम समझते हैं कि रिफॉर्म्स के हवाले से, इस्लाहात के हवाले से बहुत बड़ा काम, माशरे में इस्लाहात के हवाले से, कानून में इस्लाहात के हवाले से, आम आदमी को रिलीफ देने के हवाले से बहुत बड़ा काम अभी इन्होंने करना है। लाहौर हाईकोर्ट बार के जो ओहदेदार हैं, जो रहनुमा हैं, ठीक है वकला के वो नुमाइंदे हैं, वकला के वो ओहदेदार हैं, उनके रहनुमा हैं, लेकिन इसके बावजूद आवाम की तवक्कुआत भी उनसे बहुत ज़्यादा है। वकला के लिए क्या करेंगे, आवाम के लिए क्या करेंगे, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। और यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं असगर गिल साहब, जो कि नौमुंतखब सदर है लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के। मैं बहुत मशहूर हूँ उनका यहाँ पर तशरीफ़ लाने के लिए। यहीं पर मौजूद हैं राय बशीर अहमद साहब। राय बशीर अहमद साहब ने इलेक्शन लड़ा, फ्रेंड्स अलायंस की तरफ से सदारती उम्मीदवार थे, और इलेक्शन हार जीत होती रहती है, ना कामयाब हो सके, लेकिन इसके बावजूद इनकी अहमियत से जुडिशल कमीशन का रुकन होने के हवाले से भी इनकार नहीं किया जा सकता। बहुत बहुत शुक्रिया इनका भी यहाँ पर तशरीफ़ लाए। और यहीं पर मौजूद हैं अरशद मलिक आवान साहब। अरशद मलिक आवान जो हैं वो सेक्रेटरी हैं लाहौर हाईकोर्ट बार के, उनका भी मैं मशकूर हूँ आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। असगर गिल साहब, कामयाब हो गए जी, मुबारक हो। ऑफिशियली सिटी 42 की तरफ से भी आपको मुबारकबाद। कैसे लेते हैं जी नताइज को? बहुत बहुत शुक्रिया। गला मेरा खराब था लेकिन आपकी दावत में मैं आया हूँ। मोहब्बत है आपकी, शफकत है आपकी। थैंक यू। कैसे लेते हैं नताइज को? क्या किया वकला ने, किस किस्म के नताइज दिए? सेटिस्फाई हैं? मोर देन सेटिस्फाइड हैं जी। अच्छा, इतनी लीड भी पहले कभी नहीं आई, सही, इतने वोट भी कभी कास्ट नहीं हुए। अच्छा, पहले सदर ने भी इतने नहीं लिए। सही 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 सही। इसलिए मैं तो ज्यादा अल्लाह के हुजूर शुक्रगुजार हूँ, अपने वकला भाइयों का जिन्होंने क्या क्या मुझे क्या उम्मीद क्या थी वकला को आपसे? क्या सोच के आपको वोट दिए के? अब बेहतर तो अल्लाह जानता है, लेकिन मेरा जो ख्याल है ज़ाती वो ये है कि मैं 30 साल से उनके सामने हूँ, मुख्तलिफ ओहदों पे रहा हूँ। मैं लाहौर बार का सदर रहा हूँ, 10 साल मेंबर रहा हूँ, वाइस चेयरमैन रहा हूँ। तो मैं अपनी सही करता रहा हूँ वो कला के लिए। उनको क्लिक कर गई उनकी मेहरबानी। कोई खास आपसे तवक्को नहीं थी वकला को, बस ऐसी वो पुरानी तो ये थी जी। जो दूसरा मेन बात थी वो ये थी कि मोहतरमा जब पिछले साल हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बार की सदर मुंतखब हुई थी जी, तो ट्रेंड चेंज हुआ था प्रोफेशनल ग्रुप से। उन्होंने प्रोफेशनल ग्रुप ने इलेक्शन लूज किया था, सही, और उसको ये समझा था बार ने कि ये बड़ी लिबरल औरत है और बड़ी अच्छी है। और सारे जो मतलब वो मेरे फाजिल दोस्त उससे इनकार करते हैं, जो मखालफीन थे जी, हामिद खान के, उनका बड़ा कट हुआ। और उन्होंने आप भी मोहतरमा ने बड़ी मेहनत की और वो हो गई। कामयाब होने के बाद मेरी ज़ाती राय में, मैं किसी पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहता, मेरी ज़ाती राय में ये है कि जो तवक्कुआत थी उनसे, वकला जो होते हैं ये अपने नुमाइंदों को ये समझते हैं भी ये अपोजिशन का किरदार अदा करें। पब्लिक एट जनरल भी ये चाहती है कि ये अपोजिशन का किरदार करें, और जो मुआशरे में या लाइयर कम्युनिटी में जो गलत काम हो रहे हैं उनको वो तनकीद का निशाना बनाएं। हुकूमत अगर गलत काम करिए तो करें, लेकिन मेरी ज़ाती राय में मोहतरमा जो सीधे सीधा जाके सरदारी साहब के पास बैठ गई, बाबर रहमान के पास बैठ गई, सारा कुछ काम उनका एजेंडा शुरू कर दिया। इसकी वजह से जो था नाराज होंगे राय साहब, मैं फिर वो कहूँगा एंटी प्रोफेशनल ग्रुप जो था, नाराज ना होइएगा, फ्रेंड्स अलायंस जो था वो उस तरह जो है एक टर्म चल रही है उसके हवाले से जी, फ्रेंड्स अलायंस जो था वो अपनी मकबूलियत उस तरह बरकरार नहीं रख सका, और प्रोफेशनल ग्रुप जो था वो वापस आया, और काफ़ी फ़र्क है, 4172 और 2610 में कोई 1562 वोटों का फ़र्क बनता है। आप किस तरह लेते हैं राय साहब इसको, इस तजिए को भी किस तरह लेते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि मैंने इलेक्शन लूज भी किया, लेकिन इसके बावजूद आपने मुझे बुला लिया। नहीं, इलेक्शन हार जीत तो अपनी जगह पे, आपकी अहमियत अपनी जगह पे। करूँगा कि असल बात ये है जी कि ये दोस्तों का प्रेफरेंस होती है, और ये चॉइस अमंग्स फ्रेंड्स है। सही, फ्रेंड्स में से किसी को चॉइस करना है। सही, मैं समझता हूँ कि मेरे खिलाफ 2-3 चीज़ें जो प्रोपोगंडा के तौर पे की गई वो यकीनन काम कर गई, मुझे नुकसान पहुँचाया।
پہلی بات تو یہ تھی کہ محترمہ کے حوالے سے جس طرح سے انہوں نے بات کی، چونکہ مجھے جو مذہبی ذہنیت کے دوست احباب تھے انہوں نے ووٹ نہیں دیے اس بنیاد پہ کہ آسمان کے ساتھ ہے. اچھا. اور جو ان کے لبرل تھے انہوں نے میری مذہبی رجحان کی وجہ سے مجھے ووٹ نہیں دیے. ایک مجھے تو یہ سیٹ بیک ہوا. اچھا، ہونا یہ چاہیے تھا کہ آسما صاحبہ کی وجہ سے آپ کو لبرل ووٹ بھی ملتے اور آپ کی وجہ سے مذہبی ووٹ بھی ملتا، لیکن وہ دونوں جو ہیں آپ کا انالیسس یہ ہے کہ دونوں الٹ چلے گئے. ایک بات. دوسرے نمبر پہ بات یہ ہے کہ میرے خلاف ایک بات اور بہت ہائی لائٹ کی گئی کہ یہ پہلے جوڈیشل کمیشن کے ممبر ہیں. صحیح ہے، ممبر پنجاب بار کونسل ہیں. اب ان کو تیسرا عہدہ کیوں دیا؟ ہاں، وہ ٹوپیوں پہ ٹوپیاں پہنتے چلے جا رہے ہیں. یہ ایک بات بھی میرے خلاف چلائی گئی، حالانکہ میں جوڈیشل کمیشن کے لیے نہ تو کینڈیڈیٹ تھا اور مجھے تو انہوں نے نامزد کیا تھا. اسی طرح سے جب میں جوڈیشل کمیشن کا ممبر بنا تو میں نے پھر اپنے گروپ سے معذرت کی تھی کہ آپ اپنا کینڈیڈیٹ بدل لیں، میں اب الیکشن نہیں لڑنا چاہتا. لیکن بہرحال گروپ کے پاس یہ تھا کہ ہمارے پاس چوائس نہیں ہے، ہمارے پاس کینڈیڈیٹ اور کوئی نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ نے ہی الیکشن کنٹیسٹ کرنا ہے. بہرحال الیکشن کنٹیسٹ کیا. میں دوستوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے ووٹ دیے، اور جن دوستوں نے مجھے ووٹ نہیں دیے یقیناً انہوں نے پریفر کیا کہ مجھ سے بیٹر کینڈیڈیٹ کو انہوں نے ووٹ دیے. بہرحال اب جو ہمارا جو ہے نا لائرز کا مسئلہ ہے، یہ بتائیے پروفیشنل گروپ واپس آ گیا، میدان میں آ گیا، کامیاب ہو گیا، میں پھر اسی بات پہ کروں گا کہ پروفیشنل گروپ واپس نہیں آیا. اچھا. صرف یہ ہے کہ یہ ایک الیکشن جیتنے کی وجہ سے پروفیشنل گروپ واپس نہیں آ گیا. یہ میں سمجھتا ہوں پروفیشنل گروپ کی جیت نہیں ہے، یہ اصغر علی گل کی جیت ہے. اچھا. کیونکہ اصغر علی گل اگر شاید پروفیشنل گروپ کی جانب سے نہ بھی آتا تو ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہوتا. صحیح. یہ بات میں بالکل، چونکہ جو باتیں اصل حقیقت پہ ہوں نا ان کو کرنا چاہیے. صحیح ہے. لاہور بار ایسوسی ایشن کے صدر کے طور پہ آپ دیکھ لیں ان کو، وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل کے طور پہ دیکھ لیں ان کو، وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے. بات یہ ہے جی کہ ہم نے کرنی ہے خدمت بار کی. صحیح. بحیثیت ممبر پنجاب بار کونسل بھی خدمت ہی کرنی ہے. صحیح. بحیثیت جوڈیشل کمیشن کے جو نامزدگی ہوئی پنجاب بار کونسل نے مجھے یونینیمسلی نامزد کر کے دیا. میرے خلاف کوئی ووٹ نہیں دوسرا کاسٹ ہوا تھا، تو وہاں بھی جا کے خدمت ہی کرنی ہے. ہم نے نہ تو اس سے کبھی کو بینیفٹ لیا ہے اور نہ ہی کبھی کو بینیفٹ لینا ہے. صحیح. ایک تلخ سی بات پوچھوں آپ سے. ہاں جی بالکل. آسما جہانگیر صاحبہ بڑی سپورٹر آپ کی حمایت کی انہوں نے، اس کے بعد سپورٹر یہاں گزارش کر دوں کہ وہ آخری 2 دنوں میں ہمارے ساتھ آئی ہیں اور اس کے بعد گزارش کروں، اور ان کا جو اب بیان آیا ہے اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا یہی بیان میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں. کتنی سپورٹر تھی میں یہی بیان ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں. روزنامہ جہاں کا بیان چھپا ہے وہ کہتی ہیں کہ آپ جو ہے جوڈیشل کمیشن سے بھی ریزائن کریں. صحیح. میں گزارش کروں کہ میں جوڈیشل کمیشن میں مجھے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تو بھیجا نہیں، نہ ہی میں ان کا نمائندہ ہوں. میں پنجاب بار کونسل کا نمائندہ ہوں. پنجاب بار کونسل والوں نے مجھے نامزد کر کے وہاں بھیجا ہے، اور پنجاب بار کونسل والے آج مجھے کہیں کہ جناب ہم آپ کو وڈرا کر دیں، میں واپس ہو جاؤں گا. میں نے اس سے کون سے بینیفٹ؟ یہ انتخابی شکست اس میں میٹر نہیں کرتی ہائی کورٹ بار کے، اور اس کا تعلق بھی کوئی نہیں. اچھا. اس عہدے کا اس کے ساتھ تعلق بھی کوئی نہیں. اچھا، اس کا مطلب اب آپ کی اور آسما جہانگیر صاحبہ کی راہیں الگ الگ ہو چکی ہوئی ہیں. میں گزارش کروں کہ بحیثیت گروپ جی انہوں نے ہمیں جو ہے نا وہ سپورٹ کرنے کا اعلان کیا. صحیح. بحیثیت گروپ وہ ہمارے ساتھ آئیں. صحیح. بات یہ ہے کہ ہماری راہیں نہ جدا تھی نہ اکٹھی تھی. ٹھیک ہے. ان کے پاس شاید کوئی آپشن بھی الائی ہے، شاید وہ پروفیشنل گروپ کے کینڈیڈیٹ کے ساتھ جانا بھی نہیں چاہتی تھی، جا بھی نہیں سکتی تھی. ان کی بھی ایک پرابلم تھی، اس وجہ سے ہو گیا. ملک صاحب، ارشد صاحب کیسے لیتے ہیں انتخابی نتائج کو؟ آپ بڑا ٹف کمپٹیشن آپ کا تو ڈوگر صاحب کے ساتھ رہا. بیسیکلی الیکشن پرسنل ایفرٹس کا نام. اچھا. جتنا مین ٹو مین آپ کانٹیکٹ کر لیں وہی رزلٹ آپ کو ملتا ہے. دوسری بات ہوتی ہے کہ آپ کی بار میں ریپوٹیشن کیسی ہے، آپ کی ایکسیپٹیبلٹی بار میں ہے کہ نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ میں ایک پروفیشنل چیمبر سے بلانگ کرتا تھا، میرے والد کی ایک ہسٹری ہے اس پروفیشن میں، ہی ہیز بین پریکٹسنگ فار لاسٹ 40 ایئرس، اور ہم پیور پروفیشنل چیمبر سے اس بات کو لوگوں نے اپریشیٹ کیا. اور اب رہا مسئلہ ٹف کمپٹیشن کا، ظاہری بات ہے میرے اپوننٹ کینڈیڈیٹ میں اپنی جتنی وہ محنت کر سکتے انہوں نے محنت کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی مجھے مینڈیٹ ملا ہے یہ بار کی مہربانی ہے. اور ٹف کمپٹیشن کا جو کوشچن ہے وہ
دوسرے دوست کی محنت نظر آئی ہے. صحیح صحیح ہے. بہت بہت شکریہ. اب یہ پہلا مرحلہ تھا, ہم جائیں گے بریک کی طرف. ایک بڑی اہم چیز ہے جی میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں ناظرین. جب عدلیہ کی بحالی کی تحریک چل رہی تھی, صرف میڈیا نہیں تھا, صرف وکلا نہیں تھے. یہ تحریک ناکام ہو جاتی اگر صرف وکلا ہوتے یا صرف میڈیا ہوتا. عوام بہت بڑی تعداد میں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اس ساری تحریک میں. عوام کو کیا مل رہا ہے؟ میں لاہور ہائی کورٹ بار کے اگر یہاں پہ نمائندگان رہنما موجود ہیں تو میں ان سے یہ پوچھوں گا کہ اگر لاہور کے جو ہائی کورٹ ہے اس کے ججوں کی تعداد اگر 60 ہو, اس میں سے صرف 32 موجود ہوں, ان 32 میں سے بھی 4 کو غیر فعال کیا جا چکا ہو, اور ان میں سے بھی آگے اگر ہم تقسیم کرتے چلے جائیں تو شاید کوئی 26, 27, 28 ججوں سے زیادہ ہمیں نہیں ملیں گے. چیف جسٹس صاحب کو بھی نکال دیں, ایک جج صاحب جو ہیں افتخار صاحب وہ ریٹائر بھی ہونے والے ہیں, تو 2 کنفرم جج ہیں صرف. عوام کے پاس کیا چوائس رہی؟ عوام کو تو شام کو پتہ چلتا ہے کہ جج صاحب کے پاس کیسز اتنے زیادہ تھے کہ ان کی سماعت نہیں ہو سکی. ان کو کیا ریلیف ملا؟ اس کے لیے کیا رول پلے کر سکتے ہیں ہماری یہ رہنما؟ بات کرتے ہیں بریک کے بعد.